مسجد النبي. ایسا وقت ہوتا تھا یہ اذان ٹی وی پہ سنتے تھے، آج اللہ تعالیٰ نے ایسا موقع دیا ہے ہم ادھر لائف سن رہے ہیں، مطلب ابھی ادھر ہی ہوں تو اذان آئی ہے، ابھی ادھر آنے لگا ہوں تو اذان آنے لگ گئی ہے، شروع اذان ہے تو آج قسم سے میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی ہے اور دل میں چاہت کی ہے، نبی پاک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت دل میں ڈالی ہے ادھر آنے کے لیے اور مسجد نبی دیکھنے کے لیے، سب سے پہلے میں مسجد نبی میں آیا ہوں، یہ دیکھیں یہ ابھی انٹر میں ہونے لگا ہوں، مسجد نبی ابھی ادھر نماز پڑھے گا انشاءاللہ، یار محبت ہونی چاہیے اپنے نبی سے، ابھی اذان میں نے سنی ہے لائف تو میرے پورے جسم کے بال کھڑے ہو گئے ہیں، آپ کو پتہ ہے جب پورے جسم کے بال کھڑے ہوتے ہوں تو کیا ہوتا ہے، انسان ایک خوشی کیا ہوتا ہے، مجھے اتنا خوشی ہوا ہے، اتنا مجھے خوش ہوا جیسے میں آپ کو کیا بتاؤں، جب میں نے اپنے کانوں میں یہ لائف آواز سنی اذان کی کتنی خوبصورت آواز تھی، تو یہ دیکھیں کتنی خوبصورت ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ادھر سب کو آنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ سب کے دلوں میں نبی پاک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاہت دل میں پائے، انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، حال دل کس کو سناؤں آپ کے ہوتے ہوئے، کون سناؤں آپ کے ہوتے ہوئے، ذکر کس کا کروں آپ کے ہوتے ہوئے،
किसी के दर पे जाऊं, आपके होते हुए हाल दिल Oh,